إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الليكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد قال الله جل وعلا في كتابه اللذيذ وفي فرقانه المجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله جل وعلا في موضع آخر ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاسا تمام قسم کی تعریفات بڑائی بزرگی کبریائی تنہ تنہا اکیلے بلا شرکت غیر مسلح رب العالمین کے لیے لائق ذبح ہے جو تمام انسانوں کا جنوں کا اور اس کائنات میں رہنے والی تمام مخلوقات کا خالق ہے مالک ہے پالنہار ہے کہ جس نے بغیر کسی سابقہ نمونے کے اس کائنات کو اور اس میں رہنے والی تمام مخلوقات کو وجود بخشا
اور لاکھوں کروڑوں درود و سلام نازل ہوں ہمارے اور آپ کے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کے اس کائنات میں تشریف لانے سے کفر و شرک کی تاریکیاں چھٹ گئیں اور ہر چہار جانب توحید و ایمان کی کرنیں پھیل گئیں۔ معزز سامعین، اللہ رب العزت کا لاکھ لاکھ فضل و کرم ہے، احسان ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں رمضان المبارک کے مہینے میں نمازیں پڑھنے، روزے رکھنے، تلاوت قرآن کریم کرنے اور مختلف قسم کے نیکیوں کو انجام دینے کی توفیق عطا فرمائی۔ مبارکباد کے قابل ہے وہ لوگ جن کو روزے کی توفیق ہوئی، مبارکباد کے قابل ہے وہ لوگ جن کو قیام اللیل کی توفیق ہوئی، مبارکباد کے قابل ہے وہ لوگ جنہوں نے رمضان میں تلاوت کلام اللہ کیا، مبارکباد کے قابل ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے رمضان کے مہینے میں اپنے نفس کا محاسبہ کیا، رمضان کے اس مہینے کے اندر مبارکباد کے قابل ہے وہ لوگ جنہوں نے زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کر کے اپنے رب کی قربت تلاش کی، قابل مبارکباد ہے وہ لوگ جنہیں شب قدر کا موقع ملا، اور قابل مبارکباد ہے وہ لوگ اس مہینے میں جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، تو ان لوگوں نے عبادتیں کر کے اپنے اعتبار سے اپنے آپ کو اس بات کا مستحق ٹھہرایا، اس بات کی امید کی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں جہنم سے آزاد کرے گا اور جنتوں میں ڈالے گا۔ اور مبارکباد کے قابل ہے وہ شخص اور وہ افراد بھی کہ جنہوں نے رمضان کے مہینے میں توبہ کی اور اپنے برائیوں اور معصیتوں اور جرائم کے ارتکاب سے توبہ کرنے کے بعد ایک نئی زندگی شروع کرنے کا عزم کیا، اور انتہائی خسارے اور ڈوبے میں وہ لوگ ہیں اور انتہائی نامراد ہیں وہ لوگ کہ رمضان کا مہینہ جن کی زندگی میں آیا اور گزر گیا، انہوں نے رمضان کے روزے نہ رکھے۔ نامراد ہیں وہ لوگ کہ جنہیں رمضان کے مہینے کے ملنے کے بعد بھی جو لوگ اپنی بخشائش نہ کروا سکے، اور نامراد ہیں وہ لوگ کہ جو رمضان کے مہینے کے آنے کے بعد بھی جنہوں نے اپنے نفس کا محاسبہ نہیں کیا، جنہوں نے قیام اللیل تراویح و تہجد سے اپنے آپ کو دور رکھا، اور نامراد ہیں وہ لوگ کہ جنہوں نے اس قدر کی راتوں کی انہوں نے قدر نہ کی اور اپنے نفس اور اپنے اعمال کا محاسبہ نہ کیا، یہاں تک کہ جن برائیوں اور جن گناہوں کے اندر وہ ملوث تھے، لطپت تھے، وہ اسی کے اندر مشغول رہے، یہ تمام لوگ خسارہ پانے والے اور ٹوٹا اٹھانے والے لوگ۔ اللہ رب العزت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث کیا اور رمضان المبارک کے مہینے کے روزے فرض کیے، یہ کہتے ہوئے کہ اے مسلمانوں، تمہارے اوپر رمضان کے روزے اسی طریقے سے فرض کیے گئے ہیں جیسا کہ اس سے کہ پہلے کی امتوں پر فرض کیے گئے، تاکہ تم متقی بن جاؤ۔ تو بہت ہی قابل مبارکباد ہے وہ شخص جو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے منشا کے مطابق، اللہ رب العزت کے منشے کے مطابق صحیح معنوں میں متقی بنا اور اس نے تقویٰ حاصل کیا، اور اس تقویٰ کے اثرات اس کی زندگی پر مرتب ہوئے۔ میرے بھائی، جیسا کہ موضوع ہے کہ رمضان المبارک کے بعد ہماری کیا ذمہ داری بنتی ہے، رمضان المبارک کے بعد ہماری کچھ ذمہ داریاں بنتی ہیں، وہ یہ کہ سلف صالحین کے طریقے کو ہم دیکھیں کہ ہمارے اسلاف رمضان کے بعد اپنی کیا طرح کیسی حالت بنا کر رکھا۔ اس سے پہلے یہ ذکر کیا گیا ہے، مولا ابن فضل فرماتے ہیں کہ کانوا یدعون اللہ تبارک و تعالی ستۃ اشہر ان یتقبل من ان یبلغ بلا رمضان، کہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین رمضان کی آمد سے 6 مہینہ پہلے تک یہ دعا کرتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہمیں رمضان کے مہینے تک پہنچا دے، ثم کانوا یدعون اللہ تبارک و تعالیٰ 6 اشہر ان یتقبل منا، پھر 6 مہینے تک یہ دعا کرتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہمارے ان نیکیوں کو قبول کر لے، کہیں ایسا نہ ہو کہ کسی کمی یا کوتاہی کی بنا پر ہماری یہ نیکیاں ناقابل قبول ٹھہرے۔ یہ ایک مومن کا طریقہ اور وتیرہ ہونا چاہیے کہ رمضان کے مہینے میں جو اس نے عبادتیں کی ہیں اس کو اپنی بدعمالیوں کی طرح بدعمالیوں کے ذریعے ضائع نہ کرے۔ ہمارے سلف صحابہ کرام کا یہ طریقہ تھا، یہ معمول تھا کہ رمضان کے بعد بھی وہ نیک اعمال انجام دیتے رہتے تھے، اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلم کی صحیح روایت ہے کہ جس نے منصوبہ رمضان، جس نے رمضان کے سروزے رکھے، پھر اس کے بعد اس نے شوال کے 6 روزے رکھے، جسے ہم اور آپ شش عیدی روزے کے نام سے جانتے ہیں، تو گویا کہ وہ ایسا ہے کہ قیام الدہر گویا کہ اس نے سال بھر روزہ رکھا، یا
یعنی کہ رمضان کے بعد شوال کے یہ 6 روزے ایک طور پر آپ یہ سمجھیں کہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں شکرانے کے طور پر، اللہ رب العزت کے احسان مندی کے طور پر ہم یہ روزے رکھتے ہیں کہ اللہ ہمیں رمضان کے بعد پھر سے 6 روزے رکھنے کی توفیق عطا فرماتا ہے۔ تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کا یہ طریقہ تھا کہ وہ اپنے اعمال کو رمضان کے گزرنے کے بعد ضائع نہیں کیا کرتے تھے، بلکہ رمضان کے بعد بھی مسلسل پے در پے وہ اپنی عبادتوں کے اندر اللہ رب العزت کی ریاضتوں کے اندر خود کو لگائے رکھتے تھے۔ کیوں؟ اسی لیے کہ وہ یہ جانتے تھے کہ ایک مومن بندے کے اعمال کی انتہا اس وقت ہوتی ہے کہ جہاں سے اس کے موت کی سرحد شروع ہوتی ہے۔ ان کا یہ یقین تھا کہ اللہ رب العزت نے ہمارے اوپر جو عبادتیں فرض کی ہیں، وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، اللہ نے فرمایا کہ میرے بندو تم اپنے رب کی عبادت کرتے رہو جب تک کہ تمہیں موت نہ آ جائے، موت سے پہلے پہلے تک عبادت تمہیں کرتے ہی رہنا ہے۔ اسی لیے صحابہ اکرام کا ذکر کرتے ہوئے اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں فرمایا، اس نے ان کا ذکر خیر کرتے ہوئے، اتراہم رکعاً سجداً، یہ جو صحابہ کی جماعت ہے جب ان کو تم دیکھو گے تو رکوع اور سجدے میں مشغول پاؤ گے۔ رکوع اور سجدے صرف رمضان میں نہیں کیا کرتے تھے، تراویح کی نماز میں نہیں کرتے تھے، بلکہ پورا سال وہ رکوع اور سجدے میں لگا رہا۔ اللہ نے فرمایا اتراہم رکعاً سجداً، یا وہ ہر وقت رکوع ہی کرتے رہتے تھے، ہر وقت سجدہ کرتے رہتے تھے؟ کیا وہ کھانا نہیں کھاتے تھے؟ کیا وہ راتوں کو سوتے نہیں تھے؟ کیا وہ بال بچے پیدا نہیں کرتے تھے؟ کیا کاروبار زندگی ان کو نہیں تھی؟ کیا وہ دنیا کے بزنس کاروبار اور اپنے مشغلے میں مشغول نہیں رہتے تھے؟ سب کچھ کرتے تھے، وہ بشر تھے، وہ فرشتے نہیں تھے، لیکن اللہ رب العزت نے کہا کہ تراہم رکعاً سجداً، تو انہیں رکوع و سجدہ کرتے ہوئے دیکھو گے، گویا کہ ان کے اوقات جو ہوا کرتے تھے، اپنے اوقات کا اکثر حصہ جیسے ہی انہیں موقع ملتا تھا وہ فرائض کے بعد نوافل میں اپنے آپ کو لگا دیتے تھے۔ تراہم رکعاً سجداً یبتغون فضلاً من اللہ ورضواناً، اور وہ لوگ اللہ رب العزت کے فضل اس کی خوشنودی کے متلاشی رہتے تھے کہ میں ایسا کون سا کام کر گزروں کہ جس کی بنا پہ اللہ میرا راضی ہو جائے، اور اس بات سے ڈرا کرتے تھے کہ کہیں کوئی ایسا عمل نہ ہو جائے کہ جس کی بنا پہ اللہ ناراض ہو جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کی مخالفت سے ڈرتے رہتے، یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، اللہ نے پہل پر فرمایا کہ تم جو ان کو دیکھو گے تو ان کی پہچان یہ ہے کہ سجدہ کرتے کرتے ان کی پیشانیوں پہ سجدے کے نشان پڑ گئے ہیں، تم ان کے سجدے کے نشان سے جو ان کی پیشانیوں پر موجود ہے ان کو تم پہچان لو گے۔ اللہ رب العزت نے ان صحابہ کا اس طریقے سے طرز گرا، بڑے ہی افسوس کا مقام ہے کہ رمضان کے گزرنے کے بعد بھی ہمارے اندر تکبر، سرکشی، اور ہمارے اندر جو بغض و حسد اور جو انانیت موجود ہے وہ ختم نہیں ہوئی۔ روزے کا مطلب ہوتا ہے، صوم کے معنی ہوتا ہے رک جانا، رکنا۔ انسان جب روزہ رکھتا ہے اپنے آپ کو، اپنی شہوت کو، اپنے کھانے پینے کو رب کی رضا کے لیے روکتا ہے، تو مفسرین لکھتے ہیں کہ کلما قل الطعام، جب جب انسان اپنا کھانا کم کرتا ہے اس کی شہوت کم ہو جاتی ہے، اور جب اس کی شہوت کم ہوتی ہے تو پھر وہ برائیوں سے زیادہ دور ہٹتا ہے، اور جب برائیوں سے دور ہٹتا ہے تو پھر اللہ کے قریب ہوتا چلا جاتا ہے اور خیر کے کام پہ عمل کرنا شروع کر دیتا ہے، بولا کہ اس کے اندر وہ داعی اور وہ جذبہ پیدا ہو جاتا ہے کہ وہ نبی کے احکام و فرامین کے اوپر عمل کرنے میں کوئی عار محسوس نہیں کرتا، چاہے کوئی بچہ ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی حکم کی خبر نہ دے دے۔ اللہ اکبر، ابو داؤد کی بالکل صحیح روایت، امام نسائی اور امام ترمذی اور امام ابن ماجہ نے ذکر کیا، علامہ البانی رحمت اللہ علیہ نے اس روایت کو بالکل صحیح قرار دیا۔ مدینہ منورہ کا علاقہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امام المسلمین، خلیفۃ المسلمین کے طور پر موجود ہیں، آپ سے بڑھ کر کے کائنات کا امام کون ہوگا؟
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی رسول فرماتے ہیں مطلع ابر آلود تھا, ہمیں نہیں پتا چلا کہ ہم عید پڑھیں یا رمضان کا چاند رکھیں, روزہ رکھیں. کہا کہ ہم لوگوں نے ابو داؤد کی روایت نسائی اور ترمذی کی, کہتے ہیں کہ ہم لوگوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ روزے رکھ لیے رمضان کے, عصر کے بعد مغرب سے پہلے ایک قافلہ آیا اور وہاں کے کچھ لوگوں نے گواہی دی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے کل سفر کرتے ہوئے فلاں جگہ چاند دیکھا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تصدیق کی, آپ نے مسلمان کی گواہی کو قبول کیا. صحابہ کو کہا کہ روزہ توڑ دو, صحابہ کو کہا کہ روزہ توڑ دو. روایت ہماری نہیں, نبی کی حدیث ہے, بیان کرنے والا میں نہیں, امام ابو داؤد, امام ترمذی اور امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ ہیں. اس حدیث کی تصریح کرنے والے ابن تیمیہ اور دیگر محدثین اور علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ. اللہ کے رسول نے کہا کہ روزے توڑ دو, چونکہ عید کا وقت نکل چکا ہے, ظہر کے بعد عید نہیں ہوتی ہے, لہذا ہم کل عید پڑھیں گے, لیکن آج کے دن چونکہ رویت ہو گئی تو روزہ رکھنا حرام ہو گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی متعدد صحیح حدیثوں کے اندر موجود ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صوموا لرؤیته وافطروا لرؤیته, کہہ لو تو چاند دیکھ کر کے روزہ رکھو, چاند دیکھ کر کے افطار کرو, عید کی نماز پڑھو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم ہے. تمام محدثین کا, تمام سلف کا, تمام مفسرین کا یہ اتفاق ہے کہ ہر فرد پر امت کے یہ چیز واجب نہیں, بلکہ مسلمانوں کو جہاں سے بھی مصدقہ خبر مل جائے اس کے اعتبار سے اس پہ عمل کیا جائے گا. اللہ کے رسول تو امیر ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں, جلیل القدر صحابہ موجود ہیں, ابو بکر و عمر موجود ہیں, عثمان و غنی موجود ہیں, علی و طلحہ و زبیر موجود ہیں. ان سے بڑھ کر کے روح زمین کی مبارک اور مقدس ہستی اللہ کے پسند کوئی ہو ہی نہیں سکتی. ان میں سے کسی کو عید کا چاند نظر نہ آیا, لیکن ایک صحابی افضل ہوتا ہے اور ایک مفضول ہوتا ہے. وہ صحابی ابو بکر صدیق جو کہ غار میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں, ہجرت کے سفر میں ہیں, جس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ میں اگر اپنے بعد کسی کو اپنا خلیل بناتا تو ابو بکر کو خلیل بناتا. عمر فاروق کے, جن کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ نبوت کا سلسلہ میرے اوپر ختم ہو چکا ہے, لیکن اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتے. وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عثمان غنی کے بارے میں فرما رہے ہیں کہ غنی تو اتنے شرمیلے ہیں, بہایا ہے کہ فرشتے بھی ان سے حیا کرتے. وہ علی جن کے بارے میں اللہ کے رسول غزوہ خیبر کے موقع پر فرما رہے ہیں کہ کل میں ایسے شخص کو جھنڈا دوں گا جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے اور جس سے اللہ اور اس کا رسول محبت کرتے. عشرہ مبشرہ, بڑے بڑے کتاب وحی موجود ہیں, کسی کو تو چاند نظر نہیں آیا. اور وہ صحابی جو مفضول افضل نہیں, صحابی تو وہ بھی ہے, وہ بدوی صحابی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں, آپ کے گردن مبارک میں چادر ڈال کر کے کھینچتے ہوئے کہتے ہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور مال دے, اور مال دے, جو مال غنیمت آیا ہے. ایسے کھینچا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیوار کی طرف ہو گئے, لگتا تھا کہ آپ گر جائیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرانے لگے, آپ نے کہا کہ جاؤ جاؤ اس کو بھی مال دے دو. ارے صحابی تو وہ بھی ہوئے کہ رمضان ہے اور مسجد کے اندر تشریف لاتے ہیں اور پیشاب کر دیتے ہیں. صحابہ کرام دوڑتے ہیں ہم کو پکڑنے کے لیے, مارنے کے لیے. اللہ کے رسول کہتے ہیں چھوڑ دو, پیشاب کر لے دو. پیشاب کر لیتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب جاتے ہیں, اللہ کے بندے یہ مسجدیں اللہ کی عبادت کے لیے بنائی گئی ہے, ذکر کے لیے بنائی گئی ہے, تلاوت کلام اللہ کے لیے بنائی گئی ہے, پیشاب پکانے کے لیے نہیں بنائی گئی. وہ صحابی بعد میں کہتے ہیں کہ اتنا حکیم تو میں نے دیکھا ہی نہیں, اتنی شفقت سے سمجھاتا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں جو پیشاب کر دے, جو نبی کی گردن میں کمبل چادر لپیٹ کر کے کھینچ دے اپنی کمیلی کی بنا پر, لیکن وہ صحابی بھی اللہ کی قسم اس کائنات کے بڑے بڑے محدثین اور مفسرین اور بڑے بڑے اولیاء سے بڑھ کر کے, کیونکہ اس نے اپنی ان پیاری آنکھوں سے آقا احمد مصطفیٰ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کا
ایمان کی حلق پر ایمان کی حلق میں انتقال ہوا رضی اللہ عنہ رضوان. لیکن وہ صحابی مبذول ہوئے, ابو بکر عمر کے مرتبے پر تو نہیں پہنچیں گے. دوسرے صحابی آ کے خبر دیتے ہیں کہ چاند ہو چکی ہے لیکن رمضان ہم نے گزارا. اگر آپ کا ہمارا آپ کا کسی سے کسی کا اگر کوئی اس کے دل میں بغض ہے, نفرت ہے, جلن ہے, وہ الگ بات ہے. رمضان میں تو وہ بھی ختم ہو جانا چاہیے. ایک صحابی رسول ہیں, اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ یہ جنتی کسی کو دیکھنا ہے تو اس کو دیکھو. دوسرے صحابی پیچھے لگ جاتے ہیں کہ بھائی یہ کون سا عمل کرتا ہے کہ اس کو جنت کی بشارت ملی, یہ جان لے. عشرہ مبشرہ دس روز صحابی کے جن کو جنت کی بشارت ملی, صرف وہی دس نہیں ہے کہ جن کو اللہ نے جنت کی بشارت دی. نہ جانے کتنے صحابہ ہیں جن کو اللہ نے الگ الگ اللہ کے رسول نے جنت کی بشارت دی ہے. عشرہ مبشرہ تو وہ ہے کہ جن کو ایک مجلس میں اللہ کے رسول نے ایک ہی بار اکٹھے جو ہے دس لوگوں کو جنت کی بشارت سنا دی. ورنہ کتنے لوگ ہیں, ایک صحابی آتے ہیں اونٹ پہ سوار ہے, کہتے ہیں یا رسول اللہ دین کا معاملہ سکھائیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرض نماز اور فرض روزے کی تلقین کی. اس نے کہا کہ نہ میں اس سے زیادہ کروں گا نہ کم کروں گا. کچھ دور آگے گیا, سواری پر سے گرا, انتقال ہو گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی جنتی کو دیکھنا ہے تو اس کو دیکھو, جنت کی تو گواہی دے گی نا. عشرہ مبشرہ مطلب کہ وہ دس ہیں, اس کے علاوہ کئی لوگوں کو اللہ کے رسول نے جنت کی گواہی دی, یہ جنتی ہے. دوسرے صحابی ان کے پیچھے لگ گئے, دیکھا کہ نہ کوئی زیادہ عمل کر رہے ہیں, نہ زیادہ تراویح پڑھ رہے ہیں, نہ زیادہ تہجد پڑھ رہے ہیں, نہ الگ سے کوئی ذکر و اذکار نوافل کر رہے ہیں, بالکل عام صحابہ کی طرح عبادت گزار ہیں. رات میں ان کے معمول کا جائزہ لیا انہوں نے, کسی بھی طریقے سے جائزہ لیا. بھائی اس وقت ایسے مکان نہیں ہوتے تھے کہ بالکل ایک دم کال بیل کی آواز جائے اور ایسی کی گھر جاؤ برس کے درمیان اور کولر کی آواز کے درمیان کال بیل کی بھی آواز نہ سنائے. پتا کیا, صبح میں پوچھتے ہیں کہ جناب آخر وہ کون سا عمل ہے, آپ کو پتا ہے آپ کے جانے کے بعد رسول اللہ نے جنت کی بشارت دی تھی؟ اچھا ایسا ہے. کہا ہاں. کہا کہ ذرا بتائیں کہ وہ کون سا عمل ہے. کہو کہ بھائی عمل تو کچھ نہیں, ہاں اتنا ہے میرے خیال سے کہ جب شام ہوتی ہے میں اپنے بستر پر جاتا ہوں تو اپنے دل میں کسی بھی مسلمان بھائی کے لیے کوئی کینہ نہیں رکھتا, سب معاف کر دیتا ہوں. اللہ کے رسول کے ساتھ نے کہا موجود ہے. علماء کرام جو ہمارے جلقدر علماء ہیں
جن کی باتیں ان کی زبان سے ہم دلائل کی روشنی میں کتاب و سنت کو سنتے ہیں اور مانتے، ان لوگوں نے اعلان کیا کہ رویت ہو چکی ہے، اور جب اللہ کے رسول کا یہ حکم ہے کہ تم چاند دیکھ کر روزہ رکھو، چاند دیکھ کر انکار کرو، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث کہ عصر کے بعد آپ کو خبر ملی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم امیر ہیں، ایک معمول کی بات سنتے ہیں، ایک امتی کی تصدیق کرتا ہے کہ میں نے چاند دیکھا، آپ روزہ توڑوا دیتے ہیں حرام والے دن، شک والے دن، اس دن آپ نے روزہ رکھنے سے ایسے بھی منع کیا ہے، آپ نے روزے توڑوا دیے، تو اب نہ اس میں کسی کا کوئی ذاتی بغض و حسد نہ جلن، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اتباع، اگر کوئی اللہ سے ڈرتا ہے وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، اے مسلمانوں ڈرو اپنے رب سے جیسا کہ اسے ڈرنے کا حق ہے، تو رب العالمین کے حکم کا یہ تقاضا ہے کہ وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا، رسول جس کا حکم دے اس کو کرو، جس سے روک دے اس سے رک جاؤ، رسول کا حکم ہے کہ اگر ایک مسلمان بھی دو مسلمان بھی اگر تصدیق کر دے آپ کے علاقے، آپ کے شہر، آپ کے ملک کے اندر، جہاں کا آپ کی رویت ہے، جہاں کے لیے آپ کے لیے معتبر ہے، اگر تو آپ کے اوپر واجب ہے کہ اس دن آپ روزے نہ رکھیں، کیونکہ جس دن روزے رکھنے سے منع کیا گیا ہے اور رویت کے بعد جو دن عید کا دن قرار پاتا ہے اس دن روزے رکھنا میرے بھائی حرام ہو جاتا ہے، اس دن اگر کوئی روزے رکھتا ہے تو اللہ رب العزت کے یہاں وہ گنہگار ہو جائے گا۔ ہاں اگر کوئی شخص اپنے آپ کو کسی جماعت یا کسی مسلک یا کسی فرقے کی طرف منسوب کرتا ہو وہ جانے، اس کا عمل جانے، لیکن جو لوگ کتاب و سنت کے دعوے دار ہیں ان کا یہی وتیرہ رہا ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ، صبح صبح کے 4-5 بجے تک مسلسل خبریں آتی رہیں کہ جن کو عید کی توفیق ہوئی وہ پڑھ لیں، اور جن کو توفیق نہ ہوئی وہ عید الفطر کو مسلمانوں کے ساتھ اتحاد کے مظاہرے کے لیے پڑھیں، لیکن روزہ تو توڑ دیں۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی روشنی میں جنرل قدر علماء نے کہا، لیکن رمضان کا مہینہ گزرا لیکن ہمارے اندر وہی سرکشی، اتنے ایسے لوگ ہیں کہ ان کو وہ بات اگر سنائی جائے وہ موبائل پہ، واٹس ایپ پہ، سوشل میڈیا پہ جو مصدقہ خبریں آ رہی ہیں سننے کے لیے تیار نہیں، میں روزے رکھوں گا، رکھیں، لیکن آپ یہ سوچ لیں کہ پھر اپنے آپ کو آپ کتاب و سنت کا حامل، اپنے آپ کو مسلک اہل حدیث کا حامل نہ قرار دے، کیونکہ اس مسلک کا تو یہی وتیرہ ہے کہ کتاب سنت آنے کے بعد کہ سر جھکا دیا کرتا ہے، بچہ بھی اگر اللہ کے رسول کی حدیث کو صحیح سند سے ثابت کر دے سر تسلیم خم ہے یارو، پھر نہ کسی قسم کا کوئی اختلاف، نہ کسی بھی قسم کی کوئی قدرت، بڑے بڑے علماء کرام نے اپنے موقف سے راتوں رات رجوع کر لیا، ہمارا کیا ہے، اللہ رب العزت ہمیں کتاب و سنت کی روشنی میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ رمضان کا مہینہ گزر گیا، صحابہ کرام کے بارے میں تو اللہ نے کہا کہ وہ لوگ اللہ اور اس کے رسول کے فرمان کے آگے سر تسلیم خم کرتے ہیں، نوافل اللہ کی خوشنودی، یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، اللہ کے فضل اور اس کی خوشنودی کے متلاشی رہتے ہیں۔ ہمارا حال کیا ہے کہ رمضان کے گزرنے کے بعد بھی وہی سرکشی، کعب ابن مالک فرماتے ہیں کہ اے لوگوں اگر رمضان کے بعد بھی کوئی اپنی نافرمانیوں سے باز نہ آیا، اس نے یہ سوچا تھا کہ رمضان میں تو وہ کچھ نیک بن جائے گا، رمضان کے بعد پھر اسی طریقے پہ عمل کرتا رہے گا، تو اس کے نماز اور اس کے روزے سب مردود، وہ خواب و خاسر اور خسارے میں رہے گا۔ رمضان آیا گزر گیا، اور اگر ہماری حالت وہی رہی، وہی سرکشی، وہی اللہ رب العزت کی نافرمانی، وہی تمتمرا، وہی اکڑ، وہی انام، وہی انانیت، تو اللہ کی قسم پھر رمضان کا فائدہ کیا ہے؟ اللہ کے رب اللہ، اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر فرمایا وَلَا تَكُونُوا كَالَّتِي نَقَزَتْ غَزْلَهَا مِنْ بَعْدِ قُوَّتِ نَنْقَاسَا، اے لوگو اس عورت کی طرح نہ ہو جانا، اے لوگو اس عورت کی طرح نہ ہو جانا، وَلَا تَكُونُوا كَالَّتِي نَقَزَتْ غَزْلَهَا، کہ جس نے مضبوط دھاگا بنا اپنے چرخے کے اوپر، انتہائی مضبوط دھاگا بنا، وَلَا تَكُونُوا كَالَّتِي نَقَزَتْ غَزْلَهَا مِنْ بَعْدِ قُوَّتِ نَنْقَاسَا، یعنی مِنْ بَعْدِ قُوَّتِ نَنْقَاسَا، تیز اور مضبوط دھاگا بننے کے بعد اس کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ اللہ نے یہ مثال دی کہ مومنوں تم عمل کرنے کے بعد بے عملی کی طرف اگر جاؤ گے تو تمہارے بھی مثال ایسی ہی ہے اس عورت کی طرح کہ جو مضبوط دھاگا کاٹتی ہے، مضبوط دھاگا بنتی ہے، اور پھر بے وقوفی میں آ کر اس دھاگے کو توڑ دیتی ہے، تو اگر تم نے بھی اللہ اور اس کے رسول کی بارگاہ میں رجوع نہ کیا، ہٹ دھرمی پہ رہے، جو تمہاری پہلے حالت تھی، اگر تمہاری داڑیاں مڑی ہوئی تھی تو ابھی بھی مڑی ہوئی، اگر تمہارے ٹخنے کے نیچے کپڑے تھے تو ابھی بھی ہیں،
اگر تم سود کھاتے تھے تو ابھی بھی کھاتے ہو، اگر تم اپنے والدین کے نافرمان تھے تو ابھی بھی نافرمان ہو، اگر تم جرائم معاصی کا ارتکاب کرتے تھے تو ابھی بھی کر رہے ہو، اگر تمہارے گھروں کے اندر بے پردگی تھی تو رمضان کے بعد بھی بے پردگی موجود ہے، اور اگر تم سود کھاتے تھے، اگر تم سنیما ٹیلی ویژن فلمیں دیکھتے تھے، برائیوں کا ارتکاب کرتے تھے، رمضان کے بعد بھی اگر وہی عمل رہا، وَلَا تَكُونُ كَالَّتِي نَقَضَتْ غَزْلَهَا مِنْ بَعْدِ قُوَّةٍ نَنْكَاسًا، تو تمہاری مثال وہی ہوگی کہ نیک عمل کرنے کے بعد تم اپنے رمضان کے روزوں کو، تہجد کو، تراویح کو، تلاوت کلام اللہ کو، صبح و شام بھوکے پیاسے رہنے کے عمل کو ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالو گے، اور اللہ کے ہاں تم کو اس کا کوئی اجر نہ ملے گا۔ آدمی کو چاہیے کہ رمضان کے بعد وہ اپنی ذمہ داری کو سمجھے، اپنی حالت کو تبدیل کرے، اور رمضان کے آثار اس کے اوپر مرتب ہوں، اور اللہ اور اس کے رسول کے احکام کی پاسداری اور فرما برداری میں اپنی زندگی کو گزارنے کی کوشش کرے۔ میرے بھائی، اگر ہم نے رمضان کے بعد اپنی زندگی کو انہی خطوط پہ سنوارا تو انشاءاللہ ہمارے رمضان کے روزے بھی قبول، اور اللہ کی بارگاہ میں ہم خیر اور امید، بھلائی کی امید کر سکتے ہیں کہ اللہ ہمارے ان نیکیوں کو قبول کر کے انشاءاللہ جنت میں جگہ دے گا، جہنم سے ہمیں نجات دے گا۔ لیکن اگر ہماری روش وہی رہی، اگر ہم نے اپنے آپ کو ذرہ برابر تبدیل نہ کیا ان مسلکوں، ان فرقوں کے چکر میں اگر پڑے رہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں پہ عمل نہ کیا، تو میرے بھائی کوئی فائدہ نہیں۔ رب العالمین کی بارگاہ ہوگی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ولا ترجمان یترجم لہ، رب العالمین کی بارگاہ میں کوئی طرح ترجمان نہ ہوگا، کوئی وکیل نہ ہوگا، تو تنہا کھڑا ہوگا۔ رب العالمین نے قرآن میں کہا کہ جس طرح تو اپنے ماں کے پیٹ سے تنہا پیدا ہوا تھا، رب العالمین کی بارگاہ میں قیامت کے دن ویسے ہی کھڑا ہوگا۔ رب العالمین نے اگر پوچھ دیا کہ میرے بندے، تیرے سامنے میرے نبی کی حدیث پڑھی گئی، وہ ابو داؤد کی روایت، میرے رسول کو خبر ہوئی اثر کے بعد، میرے رسول نے تو روزہ توڑ دیا، کیا تو میرے رسول حبیب کی، جو میرا حبیب تھا، جو میرا خلیل ہے، جو میرا ولی ہے، کیا تو اس سے بھی بڑا متقی ہے؟ کیا تو اس سے بھی بڑا متقی ہے؟ نہ، اللہ کی قسم اس پوری سرزمین پہ، اس پوری کائنات پہ، بعد از خدا بزرگ، تو یہ قصہ مختصر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اللہ رب العزت کے بعد سب سے مقدس، سب سے برتر، سب سے بزرگ ہے، اس کے بعد کسی اور کا نمبر آئے گا۔ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت قیامت کے دن کیا وہ دکھاؤ گے؟ کہو گے کہ فلاں مولوی نے مجھے روک دیا تھا، وہ مولوی تو خود وہاں پر تھر تھرا رہا ہوگا، کانپ رہا ہوگا، اس مولوی کی بھی نہ چلے گی۔ ہمیں کلمہ پڑھنے کے بعد یہ ذمہ داری ہماری بنتی ہے، رمضان اس بات کی ہمیں ٹریننگ دیتا ہے۔ اللہ نے فرمایا لعلکم تتقون، روزے اس لیے رکھو تاکہ متقی بن جاؤ۔ متقی کا مطلب تقوی کہتے کس کو ہے؟ جو آدمی کتاب و سنت کے ہوتے ہوئے نبی کے فرمان کے سامنے اگر سر نہ جھکائے تو کہاں کا متقی؟ 8 رکعت 20 رکعت تراویح پڑھنے والا صرف متقی؟ رمضان میں 4 قرآن صرف ختم کرنے والا متقی؟ 4 حج کر لینے والا متقی؟ دانت تک داڑھی رکھ لینے والا صرف متقی؟ ٹخنے کے اوپر صرف کپڑے رکھ لینے والا متقی؟ سر پہ ہر وقت ٹوپیاں رکھ لینے والا متقی؟ اور جب نبی کی حدیث آئے تو اپنے نفس کی پرستش کرنے لگے، جس کے بارے میں اللہ نے کہا اے نبی کیا آپ نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا کہ جنہوں نے اپنے نفس کو اپنا خدا بنا رکھا ہے، معبود بنا رکھا ہے؟ اگر کسی نے اپنے نفس کو اپنا خدا اور معبود بنا رکھا ہے، گرچہ وہ کتنا بھی نمازی روزے دار ہو، کہاں کا ہوتا ہے؟ تقویٰ کو تب حاصل ہوگا جب انسان اللہ کے رسول کے احکام و فرامین کے سامنے سر جھکا دے۔ نبی کی ایک حدیث اگر ثابت ہو جائے، دنیا کی کروڑوں اربوں آبادی اگر ایک طرف، آپ دنیا کے ایک گوشے میں کھڑے رہے، نبی کی سچی غیر منسوخ صحیح حدیث اگر آپ کے پاس پہنچ گئی، گردنیں کٹ جائے، ہاتھ شل ہو جائے، قدم بکھیر دیے جائیں، جسم کی پوٹیاں پوٹیاں کر دی جائیں، لیکن حق پہ وہی ہے جس کے پاس نبی کی حدیث ہے۔ نبی کی حدیث کسی امت کے اجماع کی بنا پہ منسوخ نہیں ہو سکتی، اجماع کبھی بھی حدیث کو منسوخ نہیں کر سکتا۔ جو لوگ علماء کرام ہیں انہوں نے اصول حدیث میں اس بات کو پڑھا ہے، یہاں تو معاملہ اجماع کا بھی نہیں ہے، بلکہ مسلمانوں کی اکثریت نے اس کو اعلان کر دیا، بڑے بڑے مقتدر علماء کرام نے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے وہ اس موضوع پہ خطبہ نہیں، بلکہ خطبے کا موضوع وہی تھا کہ رمضان کے بعد ہماری کیا ذمہ داری ہونی چاہیے۔ اسی کے ضمن میں یہ بات آئی کہ رمضان کے بعد ہماری زندگی میں، کہ ہماری زندگی کے
کتاب و سنت کی روشنی میں ڈھلنی چاہیے اور اللہ کے رسول کی حدیث پر عمل کرتے ہوئے ہماری پیشانی پہ کوئی بال نہیں آنا چاہیے. ہمیں یہ نہیں کہ بھائی تھوڑا آدمی سے میں ہار گیا تھوڑا سے جیت گیا, یہ تو چھوٹا بچہ ہے اس کی بات میں نے مان لی, میری ویلو کیا رہ گئی, میں اتنے بڑے مدرسے کا فارغ ہوں, اتنی بڑی داڑھی ہے, اتنا بڑا ڈگری ہولڈر ہوں نا. اللہ کے سامنے کوئی حیثیت نہیں. اللہ نے فرمایا کہ میرے نزدیک وہی حیثیت والا بندہ ہے جو متقی ہے, جو مجھ سے ڈرنے والا ہے, جو رب سے ڈر جائے وہی متقی, وہی کامیاب, اور وہی اللہ سے ڈرنے والا جو ہوگا وہی تو اللہ کے بندوں میں سے بہترین بندہ ہے, صحیح معنی میں وہی عالم ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ ہم لوگوں کو صحیح معنی میں رمضان کے بعد اس کی مہینے کی سعادتیں جو ہم نے حاصل کی ہیں اس کو صحیح طریقے سے برتنے اور رمضان کے بعد اپنی بےعملی کے ذریعے اس کو غارت اور برباد کرنے سے اللہ رب العزت ہمیں بچائے. اے اللہ تبارک و تعالی ہمیں کتاب و سنت کی روشنی میں, قرآن سنت کے اوپر عمل کرنے اور اس کی روشنی میں زندگی گزارنے کے اللہ تمہیں توفیق عطا فرما. ہمارے دلوں کے اندر ایک دوسرے کے لیے کینہ بغض و حسد اور جلن کو مٹا دے. اگر کسی بھائی نے میرے اوپر ظلم کیا ہے پتا ہو اگر اس کا تو وہ اپنی طرف سے اس کو اپنے دل سے معاف کر دے. اگلا شخص اگر معاف نہیں کرتا تو وہ رب العالمین کی بارگاہ میں گناہگار ہوگا. ایک شخص اپنے بھائی کو معاف کرتا ہے, جمعہ کی نماز پڑھتا ہے, مسجد کے ممبر اور سیڑھی سے اترتا ہے, دل میں اس نے اس کو معاف کیا ہوا ہے, سلام کرتا ہے, اگلے نے جواب دیا نہیں کیا, اس کو معاف کیا نہیں کیا, وہ اپنے دل کو پاک و صاف کر کے اپنے گھر میں قدم رکھنے سے پہلے ہی ملک الموت آتے ہیں, اس کی روح قبض ہو جاتی ہے, وہ مر جاتا ہے. کتنا پاک و صاف دل لے کے رب کی بارگاہ میں جائے گا اور اللہ رب العزت اس کو اپنی جنتوں کا وارث بنا دے گا. لوگ حج کرنے جاتے ہیں اپنے بھائیوں سے معافی مانگتے ہیں کہ بھائی معاف کر دو جس کا دل دکھایا ہے حج پہ جانے کے لیے, کیوں کیا پتا حج کے بعد پھر آنا نصیب ہو یا نہ ہو, کیا پتا وہیں موت آ جائے تو کیا حج کے وقت بھی موت کی آ جاتی ہے. ارے موت تو انسان کو کسی بھی وقت آ سکتی ہے. اللہ رب العزت ہمیں ان چیزوں کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی اللہ رب العزت ہمیں توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین آمین. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. محترم سامعین, جیسا کہ ہر سال کی طرح اس سال بھی اس مسجد کے مسجد حاضر کے سیکرٹری اور اس کے ذمہ دار کی جانب سے اس بات کی اطلاع دی گئی ہے کہ انشاءاللہ کل 7 بجے صبح کو, کل انشاءاللہ سنیچر کے دن, ہفتے کے دن 7 بجے صبح کو انشاءاللہ نماز عید الفطر کی دوگانے کی ادائیگی کی جائے گی. آپ تمامی حضرات اس دو رکعت نماز کی ادائیگی کے لیے مسجد میں تشریف لائیں. دو رکعت نماز 7 بجے انشاءاللہ عید کی نماز شروع ہو جائے گی, تاخیر نہ کریں. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى على أولى وأزواج.